الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم. میرے اعلی حضرت عظیم البرکت شاہ امام احمد رضا خان قادری کندھاری افغانی ثم بریلوی رحمۃ اللہ علیہ بہت خوبصورت انداز میں فرمایا، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، اس سمجھ آئیے وہ ہاتھ لہرا کے اس میں شامل ہو جائے کہ مجھے سمجھ آ گئی ہے. یہ میڈیا کے ذریعے سے ہم پاکستان کے ارباب اختیار اور ارباب اقتدار تک اپنا یہ پیغام پہنچانا چاہتے ہیں کہ فرانس کا جو سفیر ہے اس کو پاکستان سے ملک بدر کر دیا جائے. بے شک اس کے حق میں ہے بھائی، انشاءاللہ دیکھیں بھائی، یہ کیمرے کی نظر اس کو دیکھے، یہ شاکان مصطفیٰ اپنے محبوب مقدس کی شان پر اپنا تن من دھن قربان کرنے کے لیے صرف آج نہیں 24 گھنٹے ہر وقت حاضر ہیں. حاضر ہیں، حاضر ہیں. آپ نے کہنا ہے سرکار پر ہم جان قربان کرنے کے لیے حاضر ہیں، حاضر ہیں، حاضر ہیں، حاضر ہیں. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان ہے وہ جہان کی، جان ہے وہ جہان کی. ارے جان ہے تو جہان ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں یہ یہودی لابیاں، بے دین قوتیں آج نہیں، یہ عرصہ دراز سے ہر ہر مقام پر ہمارے مسلمانوں کی حمیت کو، غیرت کو للکارنے کے لیے یہ حربے استعمال کرتے ہیں کہ مسلمانوں کے ایمان کمزور تو نہیں ہو گئے، ان کے ایمانوں کی چارجنگ، ایمان کی بیٹری کی چارجنگ کم تو نہیں ہو گئی. الحمدللہ یہ تھاتھے مارتا شاکان مصطفیٰ کا سمندر جس کے اندر سفید داڑھی والے بزرگ بھی موجود ہیں، جس کے اندر نوجوان بھی موجود ہیں، جس کے اندر یہ چھوٹے چھوٹے سے ننھے مننے بچے بھی موجود ہیں، جس کے اندر پیاری پھول جیسی بیٹیاں چھوٹی چھوٹی وہ بھی موجود ہے، اور اس شاکان مصطفیٰ کا پیغام ایک ہی ہے کہ ہمارا تن، ہمارا من، ہمارا دھن، ہماری آل، ہماری اولاد گنبد خضرا کے وقی پر قربان ہے. اس شاکان مصطفیٰ نے اس مدبھی کے اندر، اس دنیا کے نفسا نفسی کے عالم کے اندر، یہ نفسا نفسی کا عالم، اس کے باوجود بھی اس شاکان مصطفیٰ کے چہرے کھلے ہوئے ہیں، اور یہ سڑک پر، روڈ پر، گلیوں میں، بازاروں میں، اپنے گھروں میں، اپنے جناب شہروں میں، نگر نگر، نگر نگر، کریا کریا، شہر شہر، ملک ملک، صرف پاکستان اور لاہور میں نہیں بلکہ کائنات ارضی کا جہاں بھی چپا چپا موجود ہے اور میرے اور آپ کے نبی کا نام لیوا موجود ہے، وہاں وہاں پر جشن ولادت کا سما موجود ہے، اور جشن ولادت منایا جا رہا ہے، اور پوری آن بان کے ساتھ، چاہے کوئی غریب ہے، چاہے کوئی امیر ہے، چاہے کوئی گورا ہے، چاہے کوئی کالا ہے، چاہے کوئی فقیر ہے، نبی ہے، ہر کوئی نبی پاک کے میلاد کا جشن منا رہا ہے، اور آپ لوگ بھی نبی پاک کا میلاد کا جشن ہے. میرا جشن میلاد کا نعرہ کوئی عاشق سنائے نا مجھے، مجھے کسی سے سن کے میرے کلیجے میں ٹھنڈ پڑ جائے گی. کون ہے جو اسلامی رسول میں موت بھی قبول ہے ہم بڑا نعرہ لگاتے ہیں. مجھے سچے لوگوں کا ساتھ چاہیے، جو یہ نہ ہو وقت آئے تو پیچھے ہٹ جائے. ہم نے ثابت کرنا ہے، رضوی صاحب نے
قبلہ نے سب سے پہلے یہی بات فرمائی کہ جب بھی آپ کو کال دی جائے ناموس رسالت کے لیے، گنبد خضرا کے مکین کی عزت و ناموس کے لیے ہم گھروں میں نہیں بیٹھیں گے، صرف مال کے ذریعے سے نہیں، وقت کے ذریعے سے بھی، اپنی جان کے ذریعے سے بھی، اپنے تن من اور دھن کے ذریعے سے بھی ہم انشاءاللہ تعالی محبوب دو جہاں کی عزت پر مر مٹنے کو تیار ہیں، انشاءاللہ تیار ہے نا، انشاءاللہ آپ کھڑا کریں کون کون تیار ہے، یہ اپنے ہاتھوں کو کتنی دیر تک حضور علیہ السلام کی محبت میں کھڑا رکھ سکتے ہیں، یہ ذرا میری آواز سنتے رہیے گا اور اس پر اپنے ہاتھوں کو لہراتے رہیے گا، اپنا اظہار کرتے رہیے گا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کی خوشی میں جبریل امین علیہ السلام جھنڈے لے کر آتے ہیں، ایک بیت المقدس کی چھت پہ لگاتے ہیں، دوسرا حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ شاکرہ ناصرہ ساجدہ ماجدہ حضرت امہ آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے حجرے پر لگاتے ہیں، تیسرا جھنڈا بیت اللہ شریف کی چھت پہ لگاتے ہیں، ارے عاشقان رسول تمہارے ہاتھوں میں جھنڈے ہیں تو آپ ان کو لگا لو، ان کو سجا لو، ان کو لہرا لو، جن کے پاس جھنڈے نہیں ہیں اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے حضور کی ناموس کی خاطر یہ پیغام دے دو کہ ہم حضور کے گستاخوں پر لعنت بھیجتے ہیں اور ان کی اینٹ سے اینٹ بجانے کی طاقت رکھتے ہیں، ہمیں جب بھی ارباب اختیار کی طرف سے، اپنے علماء کی طرف سے، اپنے بزرگوں کی طرف سے، وقت کی نزاکت کے اعتبار سے جیسے بھی جب بھی کال ملے گی ہم جب ہی کہتے حاضر ہیں، انشاءاللہ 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 آج ایک وعدہ کر لیجیے، بات ختم، آپ فراس میں نہیں جا سکتے، میں نہیں جا سکتا، ہم ان کی اینٹ سے اینٹ کیسے بجا سکتے ہیں، یہ آپ بھی بجا سکتے ہیں، آپ بھی بجا سکتے ہیں، ملک غلام قادر صاحب ان کی اینٹ سے اینٹ آپ بھی بجانے کی حیثیت رکھتے ہیں، جابر صاحب آپ بھی، تمام ہم آپ بجا سکتے ہیں، کیسے؟ ان کی مصنوعات کا بائیکاٹ کر دیں، ان کی مصنوعات کا بائیکاٹ، بائیکاٹ ٹوٹل پٹرول پمپ کا بائیکاٹ، ٹوٹل پٹرول پمپ کا بائیکاٹ، ان کی دیگر مصنوعات جتنی ہیں جن کی آمدنی سے یہ خبیث چلتے ہیں، یاد رکھنا اے خبیثوں، یہ عاشقان مصطفیٰ کے جسموں پر جو گردنے ہیں یہ گردنے ہم نے ناموس رسالت پر قربان کرنے کے لیے سنبھال رکھی ہے، ہمارا بچہ بچہ، ہمارا مال، ہماری جانیں، ہماری آل اولاد، ہمارے ماں باپ، سارا جہان سونے نبی پر قربان ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس مشن پر، اس پیغام پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، ایک نعرہ لگا لگا لیجیے، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک